अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अशफाक बंगश कोहाट से जो साउदर्न रीजन है, कोहाट चूँकि गेट वे है, तो इस हवाले से हम मुख्तलिफ प्रोग्राम जो है K2 पर अभी जो आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ अजला से शुरू है। तो इस हवाले से आज मैं ख़ुद जो आया हूँ कोहाट की विज़िट भी कर रहा हूँ और जुनूबी अजला के हवाले से। तो इधर अभी जो लेटेस्ट इशूज़ है, जो पूरी सूबे की तरफ से एक तो गवर्नमेंट की तरफ से आया था कि लैंड माफिया के खिलाफ, कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो है, और जो इस तरह के जो सरकारी ज़मीनों पर कब्जे हुए हैं, इस पे काफ़ी इशूज़ मतलब कि आए थे और गवर्नमेंट ने एक एक्शन लिया था। लेकिन इसमें असल इशूज़ जो है, वो जो असल माफिया है वो फिर भी उनको सपोर्ट मिल जाता है, और जो गरीब जो छोटे कारोबार वाले होते हैं वो फिसल जाते हैं। इस हवाले से हम देखते हैं कि क्या राय रखते हैं DPO साहब, इसके हवाले से क्या कहते हैं, जो या पुलिस की क्या मौक़िफ़ है। और दूसरी तरफ जो लैंड माफिया के उसमें अभी लिस्ट जो तैयार किया गया है मुख्तलिफ, अगर हम कोहाट के हवाले से करें तो 200 से ज़्यादा प्रॉपर्टी लोगों की जो है उसमें माफिया भी कुछ होंगे, ये हम नहीं कह सकते। लेकिन असल जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि हमारे कारोबार को भी नुकसान हुआ है, और दूसरी तरफ जो असल कब्ज़ा माफिया है वो उसको उस तरह का नुकसान नहीं मिल, या उस तरह की हुकूमत की गिरफ्त में नहीं आता। दूसरा ये है कि ये असल इशू जो है ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ऐसे एहलकार है जो पुलिस या ज़राए ने हमें ख़ुद भी बताया, आगे जाके हम पूछ भी सकते हैं कि वो असल माफिया है कि वो मिले होते हैं और वो रेवेन्यू इस तरह की कब्ज़ा माफिया को देते हैं। लेकिन उस पर कोई इस तरह एक्शन अमल में नहीं आया, न DCO कोहाट ने इस पर कोई एक्शन लिया, न कमिश्नर ने लिया, न इस तरह की कोई दूसरे इदारे ने लिए। असल क्या इशू है इस पर हम बात करेंगे, लेकिन इधर अभी हमारे साथ जो मुअज़्ज़िन खड़े हैं उससे बात करते हैं कि इस हवाले से कितना नुकसान हुआ है और ये लोग क्या चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप अपना तारुफ करवाएं। पीर यूसुफ शाह, फेडरेशन ऑफ रियल्टर के प्रेसिडेंट, और KDA रियल्टर एसोसिएशन प्रेसिडेंट। अच्छा, आप बताएं कि अभी जो लेटेस्ट इशूज़ है इसमें आप लोगों को भी नुकसान पहुंचा है, या आप लोगों की भी नाम आए हैं, या कब्ज़ा माफिया में शामिल किया है? इसमें इन केस हमारे प्रॉपर्टी डीलर्स को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, क्योंकि प्रॉपर्टी डीलर्स का काम तो सिर्फ दो पार्टियों को आपस में मिलाना होता है और उनके बीच डील करवानी होती है। तो कब्ज़े के साथ तो उनका कोई ताल्लुक़ ही नहीं होता। अगर कोई बंदा झूठ बोल के अपनी ज़मीन इस तरीके से बेच रहा होता है तो प्रॉपर्टी डीलर का इसमें कोई कसूर नहीं है। तो क्योंकि उनको पता ही नहीं होता, रेवेन्यू डिपार्टमेंट उनको कागजात दिखाते हैं कि जी इनके नाम पे है, और बाद में वो डील करवाते हैं। तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ऐसे एहलकार, ज़ाहिरी बात है आपको भी मालूम है, हमें भी मालूम है, लेकिन उस पे हुकूमत क्यों एक्शन नहीं ले रही? ये तो हुकूमत को चाहिए कि उनकी इन्वेस्टिगेशन की जाए, ताकि पता चले कि वो लोग क्या कर रहे हैं। और इसमें काफ़ी लोग नहीं है, बहुत कम लोग हैं, और जो हुकूमत को अच्छी तरह पता है और वो सबको पता है, लेकिन कोई बता नहीं सकता, तो वो अलग बात है। तो ये बताना ज़रूरी है। मौजूदा सूरत हाल में आप लोगों के जो कारोबार है वो अभी बंद है, अब क्या लेटेस्ट सिचुएशन है, और आप लोगों को क्या कहते हैं इंतज़ामिया से? तो बात फ़िलहाल हमारी कोई ख़ास नहीं हुई। उन्होंने लिस्ट मांगे थे, हमने वो उनको भिजवा दिए, जो हमारे साथ रजिस्टर्ड डीलर्स हैं। हम ऑलरेडी एक्साइज़ के साथ भी रजिस्टर होते हैं, हमारा लाइसेंस होता है। और दूसरी बात ये है कि हम पे टैक्स काफ़ी ज़्यादा लग चुके हैं, उससे भी कम इफेक्ट हुआ है हमारा कारोबार। KDA में हम प्रॉपर्टी काम करें तो नॉन यूज़र चार्जेस ओनली सी सेक्टर जो है हमारा फेज़ 2 उस पर लगा लिया है, तो वो वहाँ पे ना बिजली है, ना गैस है, ना रोड्स है, ना पानी है। तो इस वजह से भी हमारा काफ़ी नुकसान हो रहा है। लैंड माफिया का ताल्लुक जहाँ तक है, तो लैंड माफिया तो सबको पता है कि कोई घर से उठ के, नींद से उठ के तो जाके कब्ज़ा नहीं करता, तो कोई उसको रास्ता दिखाता है। तो उसमें पुलिस और रेवेन्यू डिपार्टमेंट के पटवारी लोग ये शामिल है, लेकिन उसको हाथ नहीं डाला जाता। अब ये तो मैं यही कह रहा हूँ ना कि उनकी इन्वेस्टिगेशन की जाए ना, कि जो जहाँ से पहले अपने घर को साफ किया जाए, पहले अपने अंदर की गंदगी को साफ करके बाहर की गंदगी बाद में साफ होगी। अच्छा, तो अभी मुझे बताएं कि अभी तो हुकूमत ने काफ़ी कहा है कि ख़ासकर प्रॉपर्टी में और जो कंस्ट्रक्शन में बहुत छूट दिया गया है, और टैक्सेस ख़त्म किए गए हैं, और ऊपर से आप कह रहे हैं कि हमसे टैक्स लिए जा रहे हैं। तो आप देख लें खुद, आप जाके CVT दोबारा से लगा लिया गया है, नॉन यूज़र दोबारा से लगा लिए गए हैं। दूसरा, आप टैक्स रेशो तो देख लेंगे, 2% से वो जाके 8% और 9% पे ख़त्म हो रहा है, तो उसको भी आप तो देख सकते हैं ना, वो तो अंदर रिकॉर्ड पड़ा हुआ है सारा कुछ। ठीक है, हमारे दूसरा दोस्त खड़े, आप अपना तारुफ करवाएं। मैं अयूब शाह हूँ, मैं प्रॉपर्टी डीलर भी हूँ, मेरा ताल्लुक़ प्रॉपर्टी डीलर से भी है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जैसे हमारे सदर साहब ने कहा है कि ये काफ़ी असर पड़े कारोबार पे, और असल में ये है कि जो दो पार्टियाँ होती हैं वो पहले जो है ना जानबूझ के वो नहीं होती थी, अभी जानबूझ के वो बहाने बनाते हैं, क्योंकि वो कब्ज़ा माफिया से डरते हैं कि यार ये ज़मीन अगर हम ख़रीदे इस पर कोई ऐसा कब्ज़ा वगैरह ना आ जाए, या कोई ये लांझे में ना हो, तो कारोबार पे काफ़ी असर पड़ा हुआ है इस पर।
اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح یوسف شاہ بھائی نے بھی واضح کیا ہے، آپ کو بھی معلوم ہے کہ آپ لوگ ضلعی انتظامیہ کے ساتھ ملیں کہ آپ اپنے ڈپارٹمنٹ میں انکوائری کریں، پہلے اپنے بندوں کو پکڑیں. نہیں، ہماری ملاقات انشاءاللہ ہوگی اس سے، لیکن ہم یہ بس اس کو کہتے ہیں کہ جو اصل چیز ہے، جیسے شان صاحب نے بتا دی ہے کہ اصل چیز جو ہے وہ کاروبار ہے. کاروبار کی وجہ سے ہم جس سے بھی ملاقات کریں لیکن اس پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا. وہی پرانی کی پرانی ابھی بات. تو آپ کی انشاءاللہ آواز وہاں پہ چیف سیکرٹری بھی سنے گا انشاءاللہ، اور جو ہمارے اعلیٰ حکام ہے وزیر اعلیٰ تک بات پہنچ جائے گی، لیکن اس پہ عمل درآمد کی بات ہم کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے جو آپ لوگوں کو نقصان ہوا ہے، اور دوسری طرف آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ابھی ٹیکسز بھی اوپر لگائے ہوئے ہیں، تو اس سے آپ لوگ کیا کہتے ہیں کہ غریب عوام کو بھی وہ نقصان پہنچے گا، کیونکہ آپ تو ٹیکس دے کے پھر اور بھی مہنگا وہ پراپرٹی بیچیں گے. لازمی بات ہے جی، ٹیکس کے اگر ٹیکس لگائے جائیں گے تو لازمی بات ہے غریب کو نقصان تو ہوگا. میں تو یہی ریکویسٹ کروں گا اعلیٰ بالا جتنے بھی ہمارے افسر بالا ہے کہ وہ ایک میٹنگ کال کریں، اور جتنے بھی پراپرٹی ڈیلرز ہیں جتنے بھی ہیں ان سب کو کال کریں اور ایک میٹنگ ان کے ساتھ رکھیں. تو اس سے ہمارے ہو سکتے ہیں زیادہ تر پرابلم جو ہوں گے وہ سالو ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور آپ کیا کہنا چاہیں گے لاسٹ میں جو اعلیٰ حکام سنیں گے کہ وہ اس پہ ابھی فوری کس چیز پہ ایکشن لیں؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جتنے ٹیکس وغیرہ وہ لگائیں اس پہ نرمی رکھیں، اور یہ تاکہ عوام کے لیے سہولت ہو، کیونکہ جتنے ٹیکسز ہائی ہوں گے آٹومیٹیکلی جو ہے نا پراپرٹی اتنی ہی ہائی ہوگی. تو اس لیے میری یہ گزارش ہے عوام سے اور اس سے افسر بالا سے کہ وہ عوام کی سہولت کو دے کے جو ٹیکسز کو زیادہ سے زیادہ کم کریں. بہت شکریہ. آپ اپنا تعارف کروائیں. جی عبد الرحمان بنگش ایڈوکیٹ. یہاں بچے ٹھیک ٹھاک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ابھی جو پولیس قبضہ مافیا کی کہہ رہے ہیں کہ یہ سے کافی فرق پڑے گا غریب عوام کو بھی فرق پڑے گا؟ نہیں، میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو انہیں ایک گیٹ وے دیا جا رہا ہے قبضہ مافیا کو، کہ انہیں 2-4 دن کے لیے، 5-6 دن کے لیے، 10 دن کے لیے، 20 دن کے لیے اندر کیا جائے اور پھر وہ ان کو بیل مل جائے اور باہر آ جائے. اس کے لیے پراپر ایک رول ریگولیشن ہونا چاہیے. جہاں جس نے قبضہ کیا ان سے پہلے قبضہ چھڑانا چاہیے. اس کے بعد جیل تو کسی مسئلے کا حل نہیں ہے نا. مسئلے کا حل تو یہی ہے کہ اگر کسی نے قبضہ کیا تو اس قبضہ چھڑا کے تو اس غریب کو دلوایا جائے. بہت شکریہ. جی ناظرین، جس طرح آپ لوگوں نے یہ سنے، ہم آگے جا کے جو ہے یہاں پہ جو لیگل اوپینین ہے وہ لیں گے یہاں وکلاء حضرات سے، پھر جا کے جو یہاں پہ اصل مدعا ہے ڈی پی او صاحب یا ڈی آئی جی صاحب یا ان کے متعلقہ افسر سے ان سے بات کریں گے کہ اصل کیا ایشو ہے. ہمارے ساتھ رہیں. جی ناظرین، جس حوالے سے آپ کو اس دفعہ جو کوہاڑ کے حوالے سے جو ہم نے ایشو اٹھایا ہوا ہے، بلکہ ایشو ہے کہ یہ لینڈ مافیا کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں عدالتوں میں کچہری میں ہم آئے ہیں، جو ہمارے ساتھ ابھی بیٹھے ہوئے ہیں جاوید پنجی صاحب، یہ مشہور وکیل ہے، خاص کر لینڈ کے حوالے سے یہ کافی شہرت رکھتے ہیں. اور پھر یہ چھٹی دفعہ ہے کہ کوہاڑ بار کا مسلسل صدر مطاب ہو رہے ہیں. پتہ نہیں اس کا کیا راز ہے، وہ ہم نہیں جانتے. لیکن اگر ابھی بھی دیکھیں اس کے پاس جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں باہر سے بھی آتے ہیں، تو زمینوں کے مسئلے کے بڑے ادھر ہو جائے. جس طرح صوبائی حکومت نے جو یہ ایک مہم شروع کیا ہوا ہے، تو اس مہم کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو کوہاڑ میں بھی جو ہے کافی لینڈ مافیا کے حوالے سے ہاتھ ڈالا گیا ہے، لسٹ تیار کیا گیا ہے. لیکن اگر اب لیگل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو وہ ہم اسے جانیں گے کہ روز کی بنیاد پر کتنے اس طرح کیسز آتے ہیں. بہت شکریہ جاوید پنجی صاحب. السلام علیکم جی. پنجی صاحب، یہ بتائیں کہ آپ تو ماہر مانے جاتے ہیں لینڈ کے حوالے سے، آپ کے پاس روزانہ کیسز آتے ہیں، تو ابھی آپ بتائیں کہ ان دنوں میں کیسزوں میں اضافہ ہوا ہے یا کمی آئی ہے؟ اس طرح جناب کہ یہ ہمارے پاس آلریڈی پہلے سے ایک موجود تھا یہاں پہ، اس میں انلیگل ڈسپوز ایکٹ ہمارے پاس 2005 کے موجود ہے. وہاں پہ سیم پاور کورٹ کے پاس بھی یہ پاور ہے. ابھی جو ہماری گورنمنٹ نے یا ڈی پی او صاحب جو کام کیا ہے، یقین اس حوالے سے بہت اچھی بات ہے. لیکن ہم نے دیکھا ہے جو آرڈر کیا ڈی پی او صاحب نے، جو اخباروں میں بھی آیا ہے، وہ پہ لکھا تھا کہ پہلے قرض اب خاموش ہے. اب اس کا مجھے نہیں پتہ اس کا کیا مطلب ہے. پہلے تھا اب نہیں ہے. انہوں نے چاہیے یہ تھا جناب کہ بڑے بڑے لوگ اب یہاں پہ پھر اس وقت بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خفیہ انڈر گراؤنڈ سارے لوگ وہاں پہ بہت سے نام وہاں پہ نہیں ہیں. اور جو لوگ ڈالے گئے ہیں جناب ان میں سے بڑے ایسے لوگ کم لوگ ہیں کہ جو پہلے تھے اب وہ نہیں ہیں لوگ سارے. تو کم از اس کے بارے میں چاہیے تھا کہ پہلے وہ ریکارڈ لیتے، ان کی فائلیں بناتے، اس کے مطابق جو ہے نا پھر اس کے خلاف یہ عمل طے کرتے. اب عرض یہ ہے کہ جہاں تک آپ والی بات کیا، ہمارے پاس اختیار ہے کہ نہیں کورٹس کے بعد، کورٹس کے بعد ایسا کوئی اختیار نہیں ہے ان کے بارے میں. ہاں اگر پرائیویٹ بند آتے ہیں استغاثہ کرتا ہے پولیس کرتی پھر اختیار ہے ان کے پاس. ادروائز یہ جائیں گے ہائی کورٹ جائیں گے، کیونکہ قبضہ معافی کے بعد ڈی پی او صاحب وغیرہ نے ایک اور کام، یہ کام ڈی سی وغیرہ کر رہے ہیں
कि MPO के नीचे इनको लोगों को पकड़ पकड़ 3 MPO 4 MPO तो जल्दी छूट जाते हैं। तो MPO और के तहत जो है ना इनके पास कोई पावर नहीं है वहाँ पे कोर्ट में। CDC की पावर है कि बंदे को पकड़े बंदे को छोड़ दे, अदरवाइज हाई कोर्ट में जाना पड़ता है। फिर अभी सुना है मैंने कि 4-5 बंदे हाई कोर्ट गए वहाँ पे, तो हाई कोर्ट में उन्होंने वहाँ पे बेल किया, वहाँ पे वो बेल आउट हुए बाकायदा और उनको इन्होंने बाहर कर दिया। लेकिन ये ज़मीनों का मसला जो है ये तो काफ़ी पेचीदा है, इस पे तो हम आम लोग नहीं समझते। और आप भी अदालतों में काफ़ी केस काफ़ी लैंड के हवाले से किए हैं, काफ़ी गरीब लोगों को भी हवाले किया है, हमें काफ़ी इल्म है। तो ये तो अदालती का काम है, तो ये फिर ये कब्ज़ा माफिया इसमें किस तरह घुस जाते हैं? अभी जिस वक्त ये हुआ ना मामला कब्ज़ा माफिया वाला, तो कोहाट में कम अज़ कम हज़ार लोग चले गए वहाँ DPO के पास चले गए, दरखास्त उन्होंने दी वहाँ पे। तो जब वहाँ पे इंक्वायरी हुई पता चला यार ये तो उनका प्राइवेट मामला है, आपस में कोई तकसीम वाला मामला है, कोई शेयर का मामला है। और ज़्यादा हम देखते हैं कोहाट में ज़्यादा यहाँ पे शेयर है शमरात में लांझा है, तो शमरात में जो बंदा मालिक है जिसके पास कब्ज़ा है वो उसका मालिक है। फिर तरीका ये होता है कि भाई आप तकसीम करें, जाएँ कोर्ट जाएँ, तो तकसीम के लिए कोई भी नहीं जा रहा। तो DPO ने फिर बाद में तकरीबन तमाम दरखास्तें वापस कर दी हैं सारी कि भाई मेरे पास ये पावर नहीं, आप कोर्ट चले जाएँ। ऐसा भी हुआ है कि कोर्ट में केस पेंडिंग पड़े, वहाँ पे लोग वहाँ पे केस कर रहे हैं, पहले से कर रहे हैं, उसके बावजूद वो DPO के पास चले गए कि भाई मुझे कब्ज़ा दो, मतलब है। तो DPO के पास ये पावर है ही नहीं कब्ज़ा देने की। एक केस अदालत में हो तो वो उसमें तो पुलिस मुदाखलत नहीं कर सकती, नहीं कर सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती। तो ये तो फिर एक तौहीन अदालत भी हो जाती है इसमें। इस तरह है जी कि वो ये तो कॉमन ऑर्डर है, कॉमन। ये वहाँ पे जब कोई स्पेसिफिक ऑर्डर हो ना, तो ये DPO साहब देखें ना कॉमन से ऑर्डर किया वहाँ पे। अगर किसी खास बंदे के खिलाफ, ज़मीन के खिलाफ नंबर डालता है, उसके वहाँ पे केस स्टे है, तो फिर DPO के खिलाफ हो सकती है कार्रवाई, अदरवाइज नहीं हो सकती फिर कार्रवाई। बहुत शुक्रिया पंजी साहब, आपका टाइम लिया क्योंकि आपके साथ बहुत सारे होते हैं, लेकिन आप क्योंकि सदर है। नज़ीन हमारे साथ दूसरा इधर वकील है, उससे भी थोड़ा राय जानने की कोशिश करेंगे, इसके पास भी ये है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना तारुफ खुद ही करवाया अदनान साहब, तो थोड़ा हो जाएगा। जी, मेरा नाम अदनान साजिद एडवोकेट है। अदनान साजिद साहब, आप मुझे बताएं कि जिस तरह के वकील साहब ने भी बताया, आप भी चूँकि केस डील करते हैं, तो ये अभी इसका क्या हल निकलेगा? इस तरह तो मामला हल होने नज़र नहीं आ रहा। जिस तरह पुलिस अगर हाथ डाल रहे हैं, एक तो सरकारी लैंड होती है वो तो बरगुजार हो जाती है, लेकिन जो दूसरे मसले हैं वो किस तरह हल होंगे? असल में मसला ये है कि जो हमारी सोच है, हमारी सोच ये है कि पुलिस खुद तो हाथ नहीं डाल रही। 3 MPO एक लगाया गया, 3 MPO के तहत कुछ लोगों को अंदर लेके गए हैं, लेकिन अभी जो असल चीज़ होती है उसमें ये इंक्वायरी करने की ज़रूरत होती है कि आया ये लोग खुद कब्ज़ा माफिया हैं या ये आलाकार है। यस, ये बड़ी पॉइंट है कि असल में जो होते हैं चीज़ जो है ना, चीज़ वो होती है कि कोई भी बंदा इतना पावरफुल नहीं होता कि वो क्रिमिनल बंदा और इस किस्म के काम करे। उसके पीछे खामखा कुछ ऐसे हाथ होते हैं जो उसको सपोर्ट करते हैं। तो हमारा जो देखा है हमने, जो देखने में आया है, तो आलाकार शायद पकड़े गए हैं, लेकिन वो जो कब्ज़ा माफिया है, सफ़ेद पोश कब्ज़ा माफिया जिसको कह सकते हैं, वो उस पर ना कोई हाथ डालता है ना डाल सकता है। दूसरी इसमें चीज़ कि जिस तरह वकील साहब ने बोला कि ज़मीनों की तकसीम का, इन चीज़ों के बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। जब चीज़ वो सही प्रॉपर तरीके से तकसीम नहीं होती तो वो बाद में उनके मसाइल बन जाते हैं। उसमें ये लोग आपस में लेन देन करके, और ये तो DC का मसला है कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट को मजबूत करे। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। पहले जो बंदोबस्त हुआ था उसमें भी गलतियाँ थी, और अभी जो हमारा जो थोड़ा बहुत वास्ता पड़ता है, अभी सुनने में आ रहा है इसको कंप्यूटराइज कर रहे हैं, उसमें भी बहुत ज़्यादा इशूज़ हैं, बहुत ज़्यादा इशूज़ हैं। प्रैक्टिकली ज़मीन पे कुछ और कुछ होता है, कागजात में कुछ और कुछ होता है। तो बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अदनान भाई, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, जिस तरह आप देख रहे हैं कि ये थोड़ा सा हमने लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा कि इस तरह अगर आप ज़मीनों के मसले पर आप देखें तो काफ़ी आप देख रहे हैं कि इसमें कब्ज़ा माफिया या इस तरह के इश्यूज़ जो होते हैं, लेकिन असल जो इसमें मुद्दा है वो ये है कि लैंड माफिया के हवाले से करते हैं कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट है जो डिप्टी कमिश्नर होता है, उसके अंडर ये सारा कुछ आ जाता है। तो ये पटवारी निज़ाम क्यों चेंज नहीं होता? असल मसला पटवारियों का है कि वो इसमें मुलविस है। अगर सही मानों में हुकूमत करना चाहती है तो अगर पटवारी निज़ाम पे हाथ डाला जाए तो यकीनन कि ये निज़ाम जो है ये काफ़ी हद तक बेहतर हो सकता है। जी नाज़रीन, आप जिस तरह देख रहे हैं कि हम साउथ रीजन कोहाट के हवाले से अगर आप देखें तो ये गेटवे भी है और पूरी साउथ रीजन का। तो अभी हम जिस मौजू पे बात कर रहे थे, आवाम के साथ जो बात कर रहे थे, आपने देखा कि कोहाट में मुख्तलिफ इशूज़ तो है, लेकिन लेटेस्ट जो इशू है जो सूबे के हवाले से अगर आप देखें, एक मुहिम का आगाज़ हुआ है
جو پہلے مرکز کے لیول سے تھا، جس طرح یہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی تھی تو اس میں ایک چیز کو بڑا ہائی لائٹ کیا تھا کہ یہ جو لینڈ مافیا ہے، یہ جو قبضہ گروپ ہے، اس کو ہم بالکل ختم کریں گے۔ تو اس حوالے سے دوبارہ صوبے میں اگر آپ دیکھیں تو اس ایشو کو کافی ہائی لائٹ کیا، پھر پولیس بھی اس میں کافی پھرتیاں آپ دیکھ رہے ہیں مختلف اضلاع میں۔ پھر ہم کوہاڑ کے حوالے سے بات کریں تو کوہاڑ میں بھی تقریباً 200 سے اوپر تک لسٹ بنائی گئی، اور جو اس میں مختلف پراپرٹی ڈیلرز اور اس طرح قبضہ مافیا کے حوالے سے جو شکایات درج ہوئے تھے عوام کے، ابھی بھی بہت ساری زمینیں جو ہے، حالانکہ یہ ایک ٹیکنیکل ایشوز بھی ہے کیونکہ بہت سارے جو زمینوں کا مسئلہ ہے وہ عدالتوں میں پڑے ہوئے ہیں، تو پولیس کے لیے بھی سرد درد بن جاتا ہے، کیونکہ اگر پولیس معمولی سی کارروائی بھی کر لے، اس کو پکڑ بھی لے، لیکن وہ پھر عدالتوں میں وہی کیس چلتا ہے، اس کے بڑے بڑے پروسیجر ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے بھی کافی قبضہ مافیا والوں کو اس حوالے سے سپورٹ بھی مل رہا ہے۔ تو اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو پھر شرفا اگر اس طرح پراپرٹی ڈیلر کاروبار بھی خراب ہو جاتے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے کہ جب ایک چیز کو اٹھایا جاتا ہے تو اس پہ مسئلے آ جاتے ہیں۔ لیکن اگر اس دفعہ دیکھیں اس ایشو کے ساتھ ساتھ ڈی پی او آفس ہم آئے ہوئے ہیں سہیل خالد صاحب کے ساتھ، جس طرح آپ کچھ دنوں میں دیکھ رہے ہیں کہ کافی ادھر ہم نے خود دیکھا، جس طرح آپ فوٹیج میں بھی دیکھیں گے کہ عوامی مسائل جو ہے وہ سارے ڈی پی او آفس میں آگے بجائے تانوں کے، اور اس کے اب سب کو پتہ چل گیا کہ ایس پی صاحب جو ہے وہ سب کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں، تو اب سارے کا رخ اس طرف ہو گیا ہے۔ تو اس لیے ہم جاننا چاہیں گے کہ ابھی تک کیا صورتحال ہے، اور عوام کا بڑا رش ادھر چل رہا ہے۔ سہیل صاحب بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ تو ہم صبح سے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ تو کچہری لگی ہوئی ہے، پہلے تو ہر حکومت کی دور ہوتی ہے کہ کلی کچہری رکھنی چاہیے، لیکن میں نے دیکھا تو آپ کے آفس میں کلی کچہری لگی ہوئی، تو یہ ساری لینڈ مافیا کے لوگ آتے ہیں یا کیا طریقہ ہے؟ جی بالکل، ادھر جیسا کہ آپ نے خود ذکر کیا کہ مرکزی حکومت نے بھی انسٹرکشنز دی، پرائم منسٹر صاحب نے بھی، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ چیف منسٹر اور آئی جی صاحب کی بھی ابھی نئے جو آئے ہیں ان کا فوکس یہی ہے کہ لینڈ مافیا کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو اس حوالے سے ہم نے بھی ادھر کارروائی کا آغاز کیا ہے، اور اس میں ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھی شامل ہے، اور اس میں پھر ہم نے مختلف ایسے لوگ کہ جو اس چیز میں ملوث تھے ان سب لوگوں کی لسٹیں بنائی ہیں، اور یہ لسٹیں ہم نے مختلف ایجنسی سے ویریفائی بھی کروائی ہیں۔ اس میں پھر ایسی لسٹیں بن چکی ہیں کہ جو لوگ ڈکلیئرڈ قبضہ مافیا کے لوگ ہیں، پھر ان کے خلاف جب ہم نے کارروائی شروع کی ہے تو اب وہ پورے ڈسٹرکٹ میں یہ پتہ چل چکا ہے کہ اب واقعی ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہو رہی ہے۔ کوہاٹ کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہاں پر اب تھوڑا سا امن و امان کی حالات بہتر ہو چکے ہیں، اور یہاں پر کافی ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے، اس کے علاوہ نئے ادھر روڈز وغیرہ بھی بن رہے ہیں، اس لیے پراپرٹی کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اور پھر اس میں یہ ہوا کہ جو کرمنل لوگ ہیں وہ ایسے لوگ کہ جو کمزور لوگ ہیں ان کی زمینوں پر قبضہ اٹھاتے ہیں، وہ اس میں شاید ان کے ساتھ نچلے اہلکار محکمہ مال کے بھی ملے ہوں گے، پولیس کے بھی ملے ہوں گے، تو ان سب سے مل کر اور وہ لوگوں کو خوفزدہ کر کے بھی کافی حد تک انہوں نے ادھر ان کی زمینوں پر قبضے وغیرہ شروع کیے ہوئے تھے۔ تو اس میں اب جب سے یہ کارروائی شروع ہوئی ہے تو ہم نے کافی سارے لوگوں کو اس میں اریسٹ کیا، اس میں ایف آئی آر کی، ایسے لوگ کہ جن کی چھوٹی زمین تھی، چھوٹے مالکان تھے جو اپنے گھر بنانے کے لیے 5 مرلے یا 10 مرلے کا پلاٹ لے رہے تھے، اور ان پر قبضے ہو گئے، اور وہ کافی عرصے سے پولیس کے دفاتر کے چکر لگا رہے تھے، عدالتوں کے چکر لگا رہے تھے، تو ان کو ہم نے ریلیف دینے کی کوشش کی ہے۔ اور اس میں ہم نے کافی لوگوں کو، ایسے لوگوں کو کہ جو محکمہ مال سے مشورہ کر کے ہم نے ان کو زمینیں واگزار بھی کروا کے دی ہیں۔ اس کے علاوہ جو سرکاری لینڈز پر قابض لوگ ہیں ہم نے ان کے خلاف کارروائی کی ہے، ان سے ہم نے لینڈ لے کے دیا ہے، جو کہ زیادہ نٹوریس ایسے لوگ جو کہ کرمنل ہیں، جن کا سابقہ ریکارڈ ایسا ہے کہ وہ قتل، مقاتلے، ڈکیتی، چوری میں ملوث تھے، اور اب لینڈ مافیا میں آ چکے ہیں، یا پراپرٹی ڈیلر کا ایک بیس ڈال کے تو یہ اس طرح کے قبضے کر رہے ہیں۔ ان کے خلاف ہم نے 3 MPO کی بھی کارروائی کی ہے، اور دیگر کیسز میں بھی کارروائی کر رہے ہیں تاکہ ایسے لوگ ڈسکریج ہوں، اور وہ عوام کو جو اپنی جمع پونجی ہے جو کہ وہ اکثر ان لوگوں کے ہاتھوں لٹا بیٹھتے ہیں، ان لوگوں کو ڈسکریج۔ یہ تو بہت اچھی بات کی ہے، میرا کوشچن بھی تھا، لیکن آپ نے خود ہی مینشن کیا کہ اس میں ریونیو ڈپارٹمنٹ اور اس طرح کی پولیس اہلکار
کہ بغیر جو لینڈ مافیا ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتے. تو مجھے یہ بتایا جائے کہ اس کے کیا ابھی تک کارروائی ہوئی ہے, کتنے اس میں ریونیو ڈپارٹمنٹ کے لوگ ملوث تھے, اور کتنی پولیس اہلکار یا ایس ایچ او لیول تک جو سننے میں آ رہا ہے, کن کن پہ کارروائی ہوئی ہے مہمان ریونیو کے تو جو ہے وہ تو ڈی سی صاحب نے کارروائی کی ہے, اور کافی سارے اس طرح انہوں نے محکمہ مال کے اہلکاروں کو انہوں نے سسپینڈ بھی کیا, ڈسمس بھی کیا, تبدیل بھی کیا. اسی طرح پولیس ڈپارٹمنٹ میں بھی ہم نے کافی سارے ایسے لوگ کہ جن کا وہ ثابت ہوا ہے, ان کے خلاف ڈپارٹمنٹل انکوائریز جاری ہیں, کچھ کو ہم نے سسپینڈ کیا ہوا ہے, کچھ کے خلاف کارروائی جاری ہے, بعض کو ہم نے ایسے تھانوں سے ہٹا دیا کہ جس جگہ پر وہ ملوث تھے یا زمینوں کے کاروبار میں ملوث تھے, اور ایسی کوئی شکایت آئے کہ جس میں پولیس والے ملوث ہوں تو اس کے خلاف تو سخت ایکشن لیا جاتا ہے. اور یہ طریقہ یہی ہے کہ جب یہ لوگ ڈسکریج ہوں گے اور پبلک کو اپنے ذاتی مفاد سے کو سائڈ پہ رکھ کر اگر کام کریں گے تو پھر عوام کو ریلیف ملے گا. ہم نے دیکھا کہ لوگ کافی تعداد میں آ رہے ہیں, تو کتنے تعداد میں روز کی بنیاد پہ آپ ڈیل کر رہے ہیں جو جرگے کی شکل میں آ رہے ہیں؟ وہ تقریباً 50+ ہیں, کبھی تو 100 بھی چلے جاتے ہیں. مطلب یہاں پر والیوم بہت زیادہ ہے قبضے کا خاص کر کے اور ریونیو کے ایشوز کا. تو پھر ہم نے جب کام شروع کیا اور پھر لوگوں کو ریلیف ملا, اور جب ہم نے ایک غیر جانبدار ہو کر کام کیا اور لوگوں کو کوئک ریلیف دینے کی کوشش کی, تو پھر ایسے لوگ کہ جو خاموش تھے یا ان لوگوں سے ڈر کی وجہ سے خاموش تھے یا ان کو کوئی سنتا نہیں تھا, تو ایسے لوگ اب ادھر آتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر ایک کو اس کا جو بھی لیگل حق ہم دلوا سکتے ہیں وہ دلواتے ہیں. زبردست. لیکن سر اس میں ہم عوام سے بھی پوچھ رہے ہیں, ان کو بھی کافی تھوڑا بہت اس کو اعتماد آ گیا ہے, کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی, لیکن اس کے آڑ میں جس طرح بہت سارے جو پراپرٹی ڈیلر ہیں وہ اگر وہ صحیح کام کر رہے ہیں تو اس کے لیے اپنی انویسٹیگیشن, جس طرح آپ نے کہا کہ مختلف محکمانہ ہم نے یا کیے یا جن کی ذرائع سے آپ نے معلوم کیے, تو اس کے لیے جو عدالتوں میں بھی کیس چل رہے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ابھی عدالتوں میں تو کیس آپ لوگ کا وہ نہیں ہے, وہ ظاہری بات ہے عدالت ہی کر لیتے, تو اس طرح کتنی زمینیں آپ لوگوں نے عوام تک مطلب ورگزار کرا چکے ہیں, زمینیں یا قبضے جو ہے یا زمینیں ان کو دیے غریب لوگوں کو؟ دیکھیں ابھی فگرز تو میرے پاس نہیں ہے, مگر کافی سارے ایسے زمینیں ہیں کہ جو قبضہ مافیا کے زیر قبضہ میں تھیں اور جن پر ناجائز قبضہ تھا, اور جو کہ مطلب عدالتوں میں بھی جو زیر غور نہیں تھے, اور جس میں اسٹریٹ اوے بعض لوگوں نے بدماشی سے, تو ایسے لاتعداد زمینیں ہم نے ریکور کرائیں. ایسی کافی ساری زمینیں ایسی ہم ایریگیشن کی, فارسٹ کی, جن پر لوگوں نے باقاعدہ پلاٹنگ شروع کی ہوئی تھی, وہ ہم نے واگزار کروا دیے. اور جو جنرل پبلک ہے اس کے لیے تو ہم نے کافی سارے ایسے ہیں کہ ان کو ہم نے قبضہ مافیا سے ان کو واگزار کرایا. اور اب جب قبضہ مافیا کے خلاف جب ایکشن شروع ہوا ہے تو اب کئی ایسے لوگ جو کہ خود ہی اب انہوں نے دیکھا ہے کہ اب پولیس ایکشن لے رہی ہے, تو وہ خود ہی جو ہے کئی ایسے ہیں کہ جنہوں نے قبضے بھی چھوڑ دیے ہیں, اور بلکہ جن کے نام تھے وہ تو شہر بھی انہوں نے چھوڑ دیا ہے. تو اس سے عوام کو زیادہ ریلیف مل رہا ہے کہ یہ مافیا جو ہے اس پر ایک ذرا سخت ہاتھ ڈالا ہوا ہے. جی ناظرین, جس طرح آپ نے ہمارے اگر دیکھیں تو یہاں پہ مختلف ایشوز ہیں, مختلف ایشوز کے حوالے سے ہم پروگرام کرتے رہتے ہیں. آئندہ بھی انشاءاللہ ساؤتھ ریجن سے, مختلف اضلاع سے اور ریموٹ ایریا سے آپ لوگ ہمارے پروگرام دیکھتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہمارا پروگرام اختتام پذیر ہوتا ہے, تو اجازت چاہتے ہیں. اللہ